खाली पेट मेरे दिमाग की बत्ती नहीं जलती, तुम ही कुछ सोचो। दोस्तों, ये जुमला जो है ना, ये हम बड़ी मुद्दतों से सुनते आ रहे हैं और आज हमारी औलादें बचपन से सुनती इसकी आदी होती जा रही हैं। अजरा तफन्नन, अजरा मज़ा, इसको हम लेते जा रहे हैं। हम इसको एज ए मज़ाक के तौर पर देखते हैं। लेकिन आज मैं मेरे समेत कभी आपने सोचा है कि इस पेट की एक और भी कहानी है, और वो कहानी है जो आंसुओं से लिखी गई है, जो खून के एक एक कतरे से लिखी गई है, जो बर्दाश्त की इंतहाइयों से लिखी गई है। यार, वो कहानी है जो तंगियों की, तकलीफों की, सब्र की जो इंतहाइयां है ना, मोहब्बत की रोशनाइयां जो हैं, कुर्बानी की जो आला दास्तानों की कहानियां हैं, उससे भी अगर कोई अरूज की बात हो तो उससे लिखी गई है। इसका एक एक लफ्ज मोहब्बत की, चाशनी की, उल्फत की, कुर्बानी की, दास्तान की, एक एक हरफ की उससे सींचा गया। और ये वो कहानी है, ये उस पेट की कहानी है जिसने कई दफा भूख बर्दाश्त की होगी, कई दफा रातों को करवटें बदलते हुए रातें गुजारी होंगी, कई दफा अपनी ख्वाहिशों की कुर्बानियां दी होंगी, कई दफा अपनी तकलीफों के ऊपर सब्र करके दवाई ना लेकर बर्दाश्त की इंतहाई जो होगी उसकी आला मिसाल कायम की होगी। क्योंकि इसका असल इशू क्या था कि आपको मुकम्मल वजूद बख्श सके। एक औरत के पास सबसे कीमती जो हथियार होता है ना, दो चीजें होती हैं। एक, उसके पास हया होती है, इज्जत होती है, मान होता है, तकरीम होती है, और दूसरी जो बड़ी चीज होती है वो उसका हुस्न होता है। और वो आपकी खातर अपना सबसे कीमती जो हथियार होता है ना, हुस्न का, जिसके बलबूते पे वो दुनिया पे राज कर सकती है। आज दुनिया के किसी कोने पे आप मिसाल ले लें, हर बंदा क्या चाहता है, चाहे वो काला हो चाहे गोरा हो, वो यही चाहता है कि मेरी जिंदगी का जो साथी हो वो खूबसूरत हो। तो फिर उस खूबसूरती ने अपने पेट के ऊपर कितनी दफा ब्लेड चलवाए होंगे, कितनी दफा डॉक्टर के वो कट लगवाए होंगे ताकि आपको मुकम्मल वजूद बच सके। अपने पेट के टिश्यू का उसने कत्ल किया होगा। वो जो अपना हुस्न था, वो जो मान था उसका, उसको उसने पसे पुष्ट डाल के आपको वजूद बख्शने के लिए वो कितनी दफा कुर्बान हुई होगी। तो आज हम क्या करते हैं कि हम उस पेट की कदर नहीं करते हैं। क्योंकि आज हम जब संवरते हैं ना, अपने आप को संवारते हैं, बालों को बनाते हैं, अपने लिबास को देखते हैं, अपने जिस्म को देखते हैं, सफाई देखते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। लेकिन असल में हम उस पेट की जो मुसीबतें उसने झेली थी, जिसके ऊपर उसने सब्र किया था, आज हम उसका सिला रिटर्न कर रहे होते हैं। एक्चुअल हम उसका सिला वापस कर रहे होते हैं। लाशौरी तौर पर हम उसको खराजे अकीदत पेश कर रहे होते हैं कि सलाम है उस पेट को जिसने हमें ये वजूद बख्शा। और वो कहानी कोई आम नहीं है, वो कहानी है हमारे माँ की, वो कहानी है हमारे माँ के वजूद की, वो कहानी है हमारे माँ के पेट की। उस पेट की जिसने 9 माह मुसीबतें झील कर आपको वजूद बख्शा है, आपके एक एक अंग को सही सलामत इस दुनिया में लाने में जिसने अपना किरदार अदा किया है। इसमें कोई शक नहीं है कि हर चीज को बनाने वाला मेरा अल्लाह है। लेकिन अल्लाह के बाद अगर कोई वसीला बनता है तो वो सबसे पहला माँ का पेट होता है। वो सबसे पहला वजूद माँ होती है, जो आपको बेहतरीन तंदुरुस्त तवाना आल वजूद के साथ, हर अंग के साथ आपको वजूद बख्शती है। तो फिर यहां पे एक बात गौर कर लें कि वो जो माँ का पेट होता है ना, वो इंसान की सबसे पहली पनाहगाह होती है, और वो आपके लिए सबसे बड़ी कुर्बानियों की दरसगाह भी होती है। और जहां बंदा एक रात किसी के यहां सो ले ना, तो बंदा उसकी नस्लों वाले जो लोग हैं, नस्लों तक याद रखते हैं कि यार इसके यहां मैं एक रात सोया था, मैंने इसके यहां एक लुकमा खाया था, जिसको हम कहते हैं ना नमक हरामी नहीं करनी, तो वो कहता है मैंने यहां नमक चखा था।
وہ جو قربان ہو جاتی ہے، اپنی ہر مصیبت قربان کرتی رہتی ہے آپ کے وجود کے لیے، تو وہ قربانیاں آپ سے کچھ بھی نہیں مانگتی. تو یاد کر لیں کہ ہم آج ان کو کیا دے رہے ہیں. ہم آج ان کو اولڈ ایج ہوم دے رہے ہیں. ہم آج ان کو سڑکوں کے اوپر فٹ پاتھ دے رہے ہیں. آج ہم ان کو گھر در در کی ٹھوکریں دے رہے ہیں. آج ہم 5 بھائی ہیں، 4 بھائی ہیں، 10 بھائی ہیں، سارے بانٹ لیتے ہیں کہ مہینہ میرے پاس رہے گی ماں، 2 مہینے میرے پاس رہے گی، 4 مہینے میرے پاس رہے گا باپ. آپ نے وہ جو امیتابھ بچن کی ایک فلم تھی، اس کے اندر سین دیکھا تھا نا امیتابھ بچن کا، اور اس کو عروج بخشا تھا اس فلم نے. تو آپ دیکھیں تو وجود وہی ہے جس نے آپ کو وجود بخشا، لیکن ہم اس کی قدر نہیں کرتے. ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ یار ہم کیا تھے، ہم کچھ بھی نہیں تھے. اس مصیبتوں کو کبھی آپ ایک دفعہ جیلنا، جب آپ ماں بننے والی ہوں گی نا، آپ کو اس کی ایک ایک انگ کا، ایک ایک تکلیف کا، ایک ایک لمحے کی کڑواہٹ کا، ایک ایک لمحے کی برداشت کا، اذیت کا اندازہ تب ہوگا جب میری بیٹی ماں بننے جا رہی ہوگی. جب ہماری بیٹی، بہن، دلہن ماں بننے جا رہی ہوگی، پھر اس کو احساس ہوگا کہ وہ لمحے کتنے اذیت کے ہوتے ہیں. تو ہم نے ان کی قدر کرنے چھوڑ دی. ہم ان کو گھر سے نکال دیتے ہیں، یا پھر بھائیوں میں بانٹ لیتے ہیں کہ آپ بھائی آپ 10 مہینے خدمت کر لو، آپ بھی تو ماں ہے، آپ کی بھی تو ماں ہے. علاج کروانا پڑ گیا تو چاروں بھائیوں کو پیسے مانگ لیتے ہیں، 10 بھائیوں سے پیسے مانگ لیتے ہیں. او یار قدر کر لے. اگر آپ کے نصیب میں اللہ نے خدمت لکھ دی نا، تو یہ سب سے بڑا آپ کے اوپر احسان ہے کہ اللہ نے آپ کو چنا اس 4 میں سے، 7 میں سے، 10 میں سے، کہ آپ خدمت کر لیں. آپ اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھتے ہوئے خدمت کریں، نہ کہ بوجھ سمجھتے ہوئے خدمت کریں. ان کو آپ کا کچھ بھی نہیں چاہیے ہوتا، پیسہ نہیں چاہیے ہوتا اس عمر میں. ان کو اس عمر کے میں ان کو کوئی لالچ نہیں ہوتا لگژریس لائف کا، پراپرٹی کا، کوئی سروکار نہیں ہوتا. ان کو صرف سروکار ہوتا ہے تو 4-5 منٹ کی بہترین بیٹھک کا، 4-5 منٹ کے بہترین میٹھے بولوں کا. اگر آپ ان کو آج ہاتھ چوم کے نکلتے ہیں نا، تو آپ کے لیے یہ نہیں ہوتا کہ یار آپ بڑا احسان کر کے جا رہے ہیں، وہ آپ کی بھلائی کے لیے ہے. لیکن ان کے ہاں اتنی خوشی آ جاتی ہے کہ شام کو آپ کے واپس آنے تک وہ دعاؤں میں رہتی ہیں. وہ 2 ہاتھ اٹھتے رہتے ہیں، پھر وہ سفید بالوں کی لاج میرا اللہ بھی رکھتا ہے. یعنی کہ یہ وہ وجود ہے جس نے اپنے آپ کو پگلانا بہتر سمجھا. یعنی کہ یہ وجود پگھلتا رہا، اپنی ہڈیوں کا گودا پگلاتا رہا، اس لیے تاکہ تم بہترین پورے قد و قامت کے ساتھ، پورے وجود کے ساتھ، ہر انگ کے ساتھ اس دنیا میں تشریف لے آؤ. کیونکہ کائنات میں ماں کا وجود جو ہے نا، وہ ایک ایسی لیبارٹری ہوتا ہے کہ وہاں سے خون سے ایک بہترین انسان تراشا جا رہا ہوتا ہے. اور آج ہم ان کی قدر کر لیں یار، قدر کر لیں. آج آپ کے پاس وقت ہے، کیونکہ پھر مٹی کے ڈھیر رہ جائیں گے، پھر آپ کے پاس وقت نہیں ہوگا. پھر آپ کو تب یاد آئے گی جب آپ کے ساتھ یہ ہونے والا ہوگا. پھر آپ روئیں گے، ہو کیا کیا میں نے. آپ کو ایک چھوٹی سی ایک مثال دیتا ہوں میں، کہ اگر میں ایک کلپ دیکھ رہا تھا تو وہاں پہ ایک لڑکی تھی، وہ کلپ بتاتی ہے پھپھی کے بارے میں، بوا کے بارے میں، کہ جب بوا تھی نا ہماری، تو ہماری ماں یہ کہتی تھی کہ بوا آپ کی آ رہی ہے، جلدی سے اپنا فلانا والا شیمپو، اپنے فلانے والا صابن، اپنی فلانے والی چیزیں، اپنے فلانے والے کھلونے، سارا کچھ چھپا دو، کیونکہ ان کے بچے آئیں گے، وہ یوز کریں گے، وہ یوز کرے گی خود، اور وہ توڑ جائیں گے. تو یہ ہماری ماں ہم سے کرواتی رہی. لیکن وہ بوا اس وقت بلکتی تھی، تو ہم کہتے تھے یہ بوا ڈرامے باز ہے، یہ بوا صرف کھانے کے بہانے ڈھونڈتی ہے، یہ بوا نقص نکالتی ہے. تو کہتی ہے جب میری شادی ہو گئی، اب جب میں آتی ہوں نا، تو میری بتیجی بتیجے جب وہ چیزیں چھپاتے ہیں نا مجھ سے، تو اب مجھے یاد آتا ہے اس بوا کا رونا. اب سمجھ آتی ہے مجھے اس بوا کا بل بلانا. اب مجھے سمجھ آتی ہے اس بات پہ. تو یاد رکھ لیں، جب آپ کے اوپر وقت آئے گا نا، پھر وقت نہیں ہوگا آپ کے پاس واپس آنے کا. تو آج آپ کے پاس وقت ہے،
ماں کی قدر کر لیں، باپ کی قدر کر لیں، کیونکہ ان سے قیمتی چیز انسان میں دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتی۔ دنیا میں آپ کے 100 رشتے ہو سکتے ہیں، آپ کو آگے ترقی کی راہ پہ جاتے ہوئے دیکھتے ان کے اندر جیلسی فیل ہو سکتی ہے، چاہے وہ آپ کا سگا بھائی ہو، چاہے وہ آپ کی سگی بہن ہو، لیکن یہ دو ہستیاں ایسی ہیں جو چاہتی یہ ہیں کہ آپ کی وجود جو ہے وہ ترقی کی راہ پر ہو، آپ کی زندگی خوشحالی والی ہو، آپ اعلیٰ مرتبے پر ہوں، آپ خوشحال ہو، آپ بہترین دنیا کے اوپر بہترین آپ کا نام ہو۔ یہ وہ دو ہستیاں جو چاہتی ہیں۔